ان ندینہ ان دسلام جو اسلام کے اندر داخل ہو گیا گویا کہ اللہ پاک کے قانون میں داخل ہو گیا اور سب سے بڑی نعمت سب سے بڑی خاصیت اللہ پاک نے جو مجھے اور آپ کو دی وہ بغیر مانگے دی وہ ہے آپ علیہ السلاۃ والسلام کی امت میں پیدا فرما ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش نبی اس دنیا کے اندر اللہ پاک نے بھیجے لیکن سب سے بہترین امت سب سے افضل امت سب سے بہترین رسول امام الانبیاء امام الرسول سارے نبیوں کے سردار سارے رسولوں کے سردار سارے نبیوں کے سردار ووت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نے ہمیں ان کی امت میں پیدا فرما دیا ہم نے کوئی درخواست دی تھی ہم نے کوئی درخواست دی تھی ہم نے کوئی گزارش کی تھی یہ تو اللہ پاک نے ہمیں خود سے ہی اس قابل سمجھا کہ ہمیں آپ علیہ السلام کی امت میں پیدا فرما دیا آپ علیہ السلام والسلام کی امت میں پیدا ہونا بہت بڑی فضیلت ہے یہ وہ امت ہے کہ جس میں آنے کے لیے پرانے نبی بھی دعائیں کیا کرتے تھے یا اللہ ہمیں آخری نبی کی امت میں سوائے نبی کے نہیں ہمیں امتی ہی بنا کر بھیج دے ہمیں امتی ہی بنا کر بھیج دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعائیں کیا کرتے تھے یا اللہ اپنے آخری رسول اپنے آخری لادل رسول کی امت میں مجھے نبی بنا کر نہیں بھیج مجھے امتی بنا کر بھیج تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے آپ علیہ سلاۃ والسلام کی امت میں بطور امتی آئیں گے جو کہ دجال کا مقابلہ کریں گے تو میرے عزیزوں ہمیں اللہ پاک نے وہ عظیم امت میں پیدا فرمایا اس عظیم رسول کا امتی بنایا جو خود راتوں کو بھوکا سوتے تھے لیکن اپنی امت کے لیے روتے تھے جو ساری ساری رات ہمارے لیے روتے تھے جو ساری ساری رات اپنی امت کے لیے رویا کرتے تھے وہ آپ علیہ السلام اگر چاہتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بار بار پوچھا جاتا اگر آپ یہ کہیں اگر آپ چاہتے ہیں ہم آپ کے لیے جنت سے منو سلوہ اتار دیں ہم جنت سے من سلوہ اتار دیں یہ طائف کے پہاڑ یہ مکے کے پہاڑ سونا چاندی کے بنا دیں آپ کے ساتھ ساتھ چلیں گے لیکن آپ علیہ السلام فرمایا کرتے تھے میں ایک دن کھانا کھاؤں گا اور ایک دن بھوکا رہوں گا جس دن کھانا کھاؤں گا اللہ کا شکر ادا کروں گا جس دن بھوکا رہوں گا صبر کروں گا تو میرا عزیزوں ہم اس امت ہم اس رسول کے امتی ہیں جس پر ایک مرتبہ کوئی درود پڑھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دس مرتبہ رحمتیں آتی ہیں جو کوئی ایک مرتبہ درود پڑھے دس مرتبہ رحمتیں آتی ہیں جو کوئی سچے دل کے ساتھ صرف ایک بار کہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دس مرتبہ اللہ پاک اس کی طرف رحمت بھیجتے ہیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ خود ہی فرماتے ہیں ان اللہ و علی النبی یا یوسلبی یادین آمن سلیہ علیہ و تسلیما بے شک اللہ تعالیٰ خود بھی اور اس کے فرشتے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں یہ واحد عبادت ہے جس میں اللہ تعالیٰ بھی شریک ہے اللہ تعالیٰ خود کیا کرنے ہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ و الائکتہ اور اس کے فرشتے ان و وَ یسلون علی نبی علی النبی وہ درود بھیج رہے ہیں آپ علیہ صلاۃ وسلام پر يا اعمن و اے ايمان والو صلیہ وسلم تسلیمہ تم بھی آپ علیہ صلاۃ وسلام پر درود و سلام بھیجا کرو حضرت آدم علیہ السلام جس وقت اس دنیا سے جانے لگے اپنے بیٹے شیس کو بلایا اور کہنے لگے کہ بیٹا میری ایک نصیحت پہ لازمی عمل کرنا وہ کیا ہے کہ روزانہ میرے آخری رسول جو میری میرے امت میں سے ہوگا جو میرے پیٹ سے ہوگا کیونکہ والد سب کے کون ہیں حضرت آدم علیہ السلام وہ آخری رسول جس کا نام محمد ہے اس کے اوپر لازمی روزانہ درود پڑھنا کون کہہ رہے ہیں حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت شیص علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں کہ جو آخری رسول ہوگا وہ بہترین ہوگا وہ افضل ہوگا وہ امام الانبیاء ہوگا امام الرسول ہوگا تم نے روزانہ اس کے اوپر درود بھیجنا ہے ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ کے رسول اے اللہ کے رسول کائنات کے اندر جتنے بھی درخت ہیں کائنات کے اندر جتنے بھی درخت ہیں میں ان تمام درختوں کے پتوں کو گن سکتا ہوں میں کائنات کے اندر جتنے بھی درخت ہیں ان تمام درختوں کے پتوں کو گن سکتا ہوں یہ جو زمین کے اوپر مٹی ہے اس مٹی کے جو ذرات ہیں میں ان کو گن سکتا ہوں یہ جو بارش کے کترے ہیں ان کتروں کو میں گن سکتا ہوں لیکن جو شخص آپ پر درود پڑتا ہے اس درود کی وجہ سے اللہ پاک کی رحمت کتنی بار متوجہ ہوتی ہے میں اس کو نہیں گن سکتا یہ تو ہمیں سمجھانے کے لیے بتایا ہے کہ جو کوئی ایک مرتبہ درود پڑے گا اللہ تعالیٰ اس کی طرف دس مرتبہ رحمت نازل فرمائیں گے اس کے اعمال نامے سے دس گنا مٹ جائیں گے اس کے اعمال نامے میں دس درجات بلند ہو جائیں گے یہ واحد عبادت ہے کہ جو لازمی قبول ہوتی ہے آپ علیہ السلام والسلام نے اشارت فرمایا کہ جس وقت میں اس دنیا سے پردہ فرما جاؤں گا جس وقت میں اپنی قبر میں آرام کر رہا ہوں گا اور کوئی شخص دنیا کے کسی بھی کونے سے مجھ پر درود بھیجے گا تو اللہ پاک نے ایک خاص فرشتہ مقرر کیا ہوا ہے جو اس کائنات کے کونے میں سے بھی کوئی درود پڑے گا اس کا درود مجھ تک پہنچائے گا تو جو کوئی سب سے زیادہ درود پڑے گا وہ سب سے زیادہ آپ علیہ السلام والسلام کی شفاعت کا زیادہ حقدار ہوگا زیادہ قریب ہوگا ایک شخص کل قیامت والے دن ایسا آئے گا کہ جس کو آپ علیہ سلاۃ والسلام دور سے کہیں گے کہ فلا آ جاؤ عبد اللہ آ جاؤ عبدالرحمان آ جاؤ حامد آ جاؤ محمود آ جاؤ زید آ جاؤ ابو بکر آ جاؤ عمر آ جاؤ عثمان آ جاؤ علی آ جاؤ ابن فلا آ جاؤ بنت فلاح آ جاؤ وہ شخص کہے گا اے اللہ کے رسول آپ کو میرا نام کیسے پتہ ہے آپ کو میرا نام کیسے پتہ ہے آپ علیہ السلام اشارت فرمائیں گے کہ تم روزانہ میرے پاس درود بھیجتے تھے تم روزانہ میرے پاس درود بھیجتے تھے تو وہ درود ایک فرشتہ مجھے لا کر بتاتا تھا اور وہ فرشتہ تمہارا نام بھی بتاتا تھا اب کوئی شخص پاکستان سے کراچی سے آپ علیہ السلام پر درود بھیجے گا تو لازمی آپ علیہ سلاۃ والسلام کو وہ فرشتہ اس شخص کا نام بتا کر در درود پہنچائے گا اور جس کا نام جتنا زیادہ کسی کے سامنے آئے تو یاد ہو جاتا ہے اگر کسی شخص کا نام آپ کے سامنے بار بار آئے تو یاد ہو جاتا ہے اب اگر کوئی چاہتا ہے کہ آپ علیہ سلاد والسلام کو میرا نام بھی یاد ہو جائے تو اس کو چاہیے زیادہ سے زیادہ درود پڑے زیادہ سے زیادہ درود پڑے اب آپ کا نام کیا ہے آپ کا نام کیا ہے فہد فہد بھائی کو چاہیے کہ اگر اپنا نام آپ علیہ السلام والسلام کو یاد کروانا ہے تو آج اسے درود پڑھنے کی کثرت کرے انشاءاللہ کل قیامت والے دن وہاں پر بلایا جائے گا فہد ابن فلا آ جاؤ فہد ابن فلاح آ جاؤ اے اللہ کے رسول آپ کو میرا نام کیسے پتہ آپ وہاں پر بیٹھ کر درود پڑھتے تھے ایک فرشتہ آپ کا نام لے کر مجھے بتاتا تھا جو کوئی چاہتا ہے جو کوئی چاہتا ہے کہ اللہ کے رسول کل قیامت والے دن مجھے بلائے اس کو چاہیے ابھی موقع ہے ابھی وقت ہے زیادہ سے زیادہ درود پڑھے زیادہ سے زیادہ درود پڑھے درود پڑھنا ویسے بھی سکون ہے درود ایک سکون ہے درود پڑھنے سے انسان کی پریشانیاں ختم ہوتی ہیں درود پڑھنے سے انسان کا دماغ بڑا تر و تازہ ہو جاتا ہے درود پڑھنے سے اللہ کے فرشتے خاص رحمت نازل کرتے ہیں درود پڑھنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں درود پڑھنے سے آپ علیہ السلام خوش ہوتے ہیں درود پڑھنے سے مشکلات ختم ہوتی ہیں درود پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے درود پڑھنے سے آنکھوں میں کشش آتی ہے درود نے سے چہرے پر رونق آتی ہے درود پڑھنے سے چہرے پر نور ہی نور آتا ہے کیونکہ آپ علیہ سلاۃ وسلام نورون نور, و نالا نور آپ علیہ سلات و السلام نور و نالا نور وہ تو نور ہی نور تھے وہ تو بشر بھی تھے وہ تو نور بھی تھے وہ تو ایسے تھے کہ جب ساتھ چلتے تھے تو سایہ بھی نہیں ہوتا تھا وہ تو ایسے تھے کہ کہیں سے چلے جاتے تھے درخت بھی آ کر سلام کیا کرتے تھے وہ تو ایسے تھے کہ پتھر بھی آ کر سلام کیا کرتے تھے ایک مرتبہ ابو جہل آپ علیہ السلام والسلام کے سامنے آیا ابو جہل جو کہ قریش کا سردار ہے مکے کا سردار ہے کافر ہے اگر کہنے لگا آپ اللہ کے رسول ہو آپ اللہ کے رسول ہو اگر آپ اللہ کے رسول ہو بتاؤ میرے ہاتھ میں کیا ہے اگر آپ اللہ کے رسول ہو بتاؤ میرے ہاتھ میں کیا ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا میں بتاؤں کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے یا یہ ہاتھ میں جو چیز ہے یہ بتائے کہ میں کون ہوں او ابو جہل نے کہا اگر ایسا ہو جائے یہ میرے ہاتھ میں جو چیز ہے یہ بول پڑے تو میں اسی وقت کلمہ پڑھ لوں گا آپ علیہ السلام والسلام نے اس کے ہاتھ میں جو پتھر تھا اس کو کہا بتا میں کون ہوں وہ پتھر میں سے آواز آنے لگی انت یا رسول اللہ انت یا رسول اللہ آپ اللہ کے رسول ہو آپ آخری رسول ہو آپ آخری نبی ہو آپ علیہ السلام والسلام نے ابو جہل کو کہا بتا اب تو ایمان لاتا ہے یا نہیں لاتا وہ کہنے لگا آپ تو کوئی ہو آپ تو کوئی جادوگر ہو کیونکہ اس کی زندگی میں ایمان نہیں تھا اس کے دل پہ مہر لگ گئی تھی تو پتھر بھی جانتے تھے کہ آپ اللہ کے رسول ہو درخت بھی جانتے تھے آپ اللہ کے رسول ہے بکریہ بھی جانتی تھیں آپ اللہ کے رسول ہو جانور بھی جانتے تھے آپ اللہ کے رسول ہو آج بھی مکے کے اندر ایک درخت ایسا ہے جہاں پر مسجد بنی ہوئی ہے وہ درخت ایسا تھا کہ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام وہاں سے جا رہے تھے اس درخت میں اللہ کے دربار میں دو کی یا اللہ میں آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرنا چاہتا ہوں آپ اجازت دے دیں وہ تھوڑا فاصلے پر ہیں میں تو یہاں پر ہوں آپ اجازت دے دیں میں وہاں جا کر سلام کرنا چاہتا ہوں اللہ تعالی نے اجازت دی وہ درخت زمین کو چیرتا ہوا وہاں جا کر سلام کرنے لگا آج بھی وہ درخت اس مکے کے اندر موجود ہے جا کر دیکھ لو اس درخت کی جہاں سے چلا تھا وہاں پر بھی نشانی ہے جہاں پر رکا تھا وہاں پر بھی نشانی ہے تو میرے عزیزوں ہم اس نبی کے امتی ہیں ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نے ہمیں آ کر بتایا کہ اے بندو اے میرے بھائیوں میں بھی تمہاری طرح کا ایک عام میں بھی تمہاری طرح کا انسان ہوں اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے میں تمہاری فکر میں آیا ہوں میں انسانوں کی فکر میں آیا ہوں اس چھوٹی سی زندگی کو سنت کے مطابق گزار لو